بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں حیدر انیس جوید. میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج صبح کا ٹائم 5:30 ہو رہے ہیں. آج ہم جا رہے ہیں گاؤں. ہمیں پتہ چلا تھا کہ کچھ لوگ گاؤں میں مرغیاں بیچنا چاہ رہے ہیں, اس لیے ہم مرغیاں لینے جا رہے ہیں. جو میرے ہاتھ میں آپ کو رسا نظر آ رہا ہے, اس پہ ہم کولر پکھا بھی باندھ کے لائیں گے, اور صبح صبح آپ ہمارے ساتھ انجوائے کیجیے. چلیں اب ہم سفر شروع کرتے ہیں. اب ہم فارم پہ پہنچ چکے ہیں. اب ہمیں ان مالک نہیں ملا فارم کا, وہ ملازم ملا. وہ کہہ رہا ہے مالک نے, آپ یہ چوزا دیکھ لیں, یہ بہت زبردست ہے, ماشاء اللہ بہت ہیلدی ہے. یہ تقریباً ان کی عمر ایک ماہ سے زیادہ ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت زبردست. یہ ان کے ایسے دو شیڈ ہیں, یہ دونوں برائے فروخت ہیں. یہ آپ دیکھیں, یہ بہت اچھا ماشاء اللہ ہیلدی چوزا ہے. اب ہم ایک فارم وزٹ کر کے آگے ہم دوسرے فارم جا رہے ہیں. ہم اب اس فارم میں مرغا اور مرغی لے کے آئیں گے. یہ ہم اندر چل کے آپ کو بتاتے ہیں. یہ وہی فارم ہے جہاں ہم پہلے اپنے انڈوں میں سے چوزے نکلواتے تھے. یہ انہوں نے انکل نے 10,000 انڈوں والی مشین بھی رکھی ہوئی ہے, اور یہ پہلے چوزوں سے بھرا ہوا تھا فارم, لیکن اب انہوں نے سارا چوزا فروخت کر دیا. اب تھوڑے سے بس انہوں نے اپنے لیے چوزے رکھے, مرغے اور مرغیاں رکھی ہوئی ہیں. یہ بہت بڑا فارم ہے. انہوں نے گھاس بھی لگائی ہوئی ہے مرغیوں کے لیے, یہ چھوڑ بھی دیتے ہیں. یہ دروازہ آ گیا, اب ہم اندر چلتے ہیں. اب ہم نے یہ مرغا پکڑ لیا, مرغا لے لیا. اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ
مرغی ان کے پاس نہیں ہے، ہم اب صرف مرغا ہی لے کے جا رہے ہیں۔ اب ہم واپس، جب ہم گھر واپس جا رہے تھے ہمیں پتا چلا کہ وہ لوگ جن کے مرغیاں تھیں وہ لاہور جا رہے ہیں، انہوں نے مرغیاں بیچنا چاہیے، تو ہم یہ مرغیاں لے آئے ہیں۔ ہمیں مرغیاں پکڑتے وقت ہم ویڈیو نہیں بنا سکے کیونکہ مرغیاں یہ بہت چست چلاک ہیں۔ یہ تھیلے میں 5 مرغیاں اور 1 مرغا ہے۔ آئیے اب اندر چل کے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ وہ کولر پکھے ہیں جو ہمیں رسے سے باندھ کر لائے تھے، یہ وہی کولر پکھے ہم نے رشکے پہ باندھے تھے۔ آئیے اب میں آپ کو ایک ایک مرغے پکڑ کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ براؤن کلر کی مرغی ہے، یہ بہت ہیلدی ہے۔ یہ ان کی آپ اور مرغیوں کی اسپیڈ چیک کرنا، یہ انڈے دیتی ہے۔ یہ دیکھیں یہ مرغا وہ نہیں ہے جو ہم فارم سے لائے تھے، یہ اور مرغا ہے ان مرغیوں کے ساتھ کا، وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ وہ براؤن کلر کی مرغی ہے، ماشاء اللہ اس کا وزن بھی بہت زیادہ ہے۔ یہ بھی انڈے دیتی ہے۔ اب یہ ہم نے ایک تھیلے سے مرغیاں نکال لیں، اب ہم دوسرے تھیلے سے مرغیاں نکالیں گے۔ یہ وہ مرغا ہے جو ہم وہ فارم ہاؤس سے پکڑ کے لائے تھے، یہ وہ مرغا ہے ماشاء اللہ وائٹ کلر کا۔ اس کے جیسے اور بھی مرغے ہیں ہمارے پاس۔ یہ بلیک کلر کی مرغی ہے، یہ دیکھیں کیسے یہ اسپیڈ مار رہی ہے، یہ بھی انڈے دیتی ہے ماشاء اللہ، بہت صحت ہیلدی ہیں۔ اب ہم نے ساری تھیلوں میں سے مرغیاں نکال کے ایک مرغی رہ گئی، یہ دیکھیں بلیک، یہ بہت اچھی ہیلدی مرغی ہے، یہ بھی انڈے دیتی ہے۔ اب ہم نے دونوں تھیلوں میں مرغیاں نکال رہی ہیں، اب ہم تھیلے سائڈ پہ